كاف يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم دودِ پاک پڑھ لیجیے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد آج کی تراوی میں سورہ الکہف مکمل ہو گئی الحمدللہ اور شب جمعہ بھی ہے تو ہمیں کچھ حصہ اس کا آج کی اس مبارک رات میں میسر آیا سورہ کہف جس کا مضمون میں نے کل کے درس میں بیان کر دیا اور اس کے بعد پھر سورہ مریم مشہور و معروف سورہ ہے نام بھی مشہور ہے اور اس کا مسمہ وہ ذات وہ ہستی بھی بڑی مشہور معروف شخصیت پوری دنیا تمام مذاہب حضرت مریم سلام اللہ علیہا کے نام سے منسوب یہ مبارک اور بابرکت سورہ آج اس کی تلاوت ہوئی اور اس کے ساتھ آگے سورہ طٰہٰ یہ مکمل تلاوت کی گئی ہے. سورہ مریم اگر کوئی پڑھے تو اس کے سلسلے میں یہ بتایا گیا ہے کہ روزی روزگار میں برکت کی بڑی امید کی جا سکتی ہے جس کا روزی روزگار کا مسئلہ ہو اور کام وام نہ چلتا ہو تو بے روزگار ہو تو سورہ مریم کی تلاوت کرنی چاہیے اور سات مرتبہ خاص طور پہ اس کو پڑھ کے دعا کریں تو انشاءاللہ امید ہے کہ کام میں برکت ہوگی اور روزی روزگار میسر آئے گا. اور سورہ طٰہٰ جو ہے اگر کوئی اس کو 21 مرتبہ پڑھ لے یہ ہے ان کے کہ برکات کا ایک حصہ یہ بھی ہے تو 21 مرتبہ پڑھ کے دعا مانگی جائے. اور اس کے بعد سورۃ الانبیاء بھی کچھ پڑھی گئی اور وہ 17ویں پارے میں بھی آ رہی. تو سورۃ الانبیاء جو ہے اگر کسی کو غم فکر ہو کوئی پریشانی لاحق ہو گئی ہے تو 3 مرتبہ پڑھے سورۃ الانبیاء کی تلاوت کرے 3 مرتبہ اور اس کے بعد دعا کرے انشاءاللہ اس غم اور اس فکر سے اور پریشانی سے نجات پا لے گا. اور ایک اور تھوڑا آسان سا ایک عمل میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں اس سلسلے میں بہت مؤثر ہے. کسی کو غم لگ گیا ہو کوئی فکر لگ گئی ہو پریشانی لاحق رہتی ہو تو عشاء کی نماز کے بعد سجدے کی حالت میں سجدے میں چلے جائیں اور 40 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ پڑھ لیں آیت کریمہ 40 مرتبہ انشاءاللہ اس کی برکت سے وہ غم وہ پریشانی ظاہر اور کرتے رہیں. اگر ایک دفعہ میں نہیں ہوا تو دوبارہ کر لیں کرتے رہیں پڑھتے رہیں زیادہ وقت نہیں لگے گا تو یہ بہت مؤثر چیز. آیت کریمہ یہ مشہور ہے مصائب آلام پریشانیوں تکلیفوں کے لیے کوئی مصیبت آ رہی ہے پریشانی ہے تو آیت کریمہ کا ختم بھی ہوتا ہے. یہاں بھی ماشاء اللہ ہمارے قاری صاحب کرواتے ہیں مہینے میں ایک دفعہ آپ حضرات بہت سے تشریف لاتے ہیں تو گھروں میں بھی پڑھنا چاہیے بھارت. اور یہ جو بعض لوگ سمجھتے ہیں جلالی ہے اور پڑھ لیا تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا بھائی اتنا نہیں ڈرنا چاہیے اللہ کا کلام ہے کوئی ایسا مسئلہ نہیں آپ کو اتنا تھوڑی پڑھ رہے ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ آپ کے اوپر اس کا جلال تعریف ہو جائے. اگر 40 مرتبہ پڑھ لیا یا کبھی کبھی ایسا ذکر کر لیا یا کسی آیت کریمہ ختم میں بیٹھ گئے تو ایسا مسئلہ نہیں ہے پڑھا کریں اس میں ڈرنے کی گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں تو بہرحال اس لیے یہ بڑی بابرکت چیز ہے اس کو جو ہے ہمیشہ ورد و وظیفے میں رکھے لا الہ الا انت سبحانک اور بلکہ جب دعا مانگے تو اپنی دعاؤں میں ضرور اس کو شامل کریں. اگر دعاؤں میں یہ آیت شامل کر لی جائے تو دعاؤں کی قبولیت کی کافی امید پیدا ہو جاتی ہے اس آیت کی برکت سے. آپ کوئی بھی دعا مانگیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 2-3 دفعہ پڑھ لیا کریں اس سے دعا مقبول ہوتی ہے. اور درود شریف کا تو آپ کو معلوم ہی اول و آخر درود شریف بھی بھارت پڑھنا چاہیے.
یہ صورتیں اس میں بھی بے شمار مضامین ہیں، خاص طور پر سورہ مریم، جیسا کہ نام سے ظاہر ہے حضرت مریم سلام اللہ علیہا ایک عظیم خاتون، انتہائی پارسا، پاک باز، نیک نفس، انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کا گھرانہ ہے، اس میں خواتین بھی ظاہر ہے کہ ماشاءاللہ پھر ایسی ایسی عظیم خواتین ہوئی ہیں کہ وہ بھی آج مثال ہے پوری دنیا کے لیے، حضرت مریم کا نام بھی اسی میں سے ہے. یہ سب آل عمران کے علاقے ہیں، حضرت عمران کی اولاد موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، وہ یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے. اور یہ جو گھرانہ ایک خاص موقع پر حضرت مریم کے زمانے کا، اور ان کی بہن، اور پھر اس کے بعد ان کے بیٹے، اور پھر ان کی والدہ، اور پھر اور عزیز رشتہ دار حضرت زکریہ، حضرت یحییٰ، یہ تو پورے خاندان ہے، اور بڑا ہی طیب طاہر پاکیزہ مبارک خاندان ہے. یہ قرآن کو ناز اس خاندان پر، بڑے ادب احترام سے ذکر کیا گیا ہے جناب ان کے واقعات، خاندان کی باتیں، گھر کی باتیں، دعائیں، اور ان کے آیتیں، نشانیاں جو اللہ نے ان کو عطا فرمائی اس کو بیان کی گئی ہیں. حضرت مریم، ان کی والدہ بھی بہت عظیم خاتون تھی، ان کا بھی ذکر آتا ہے. بیٹے تو ماشاءاللہ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک عظیم پیغمبر، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے خالہ زاد بھائی ہیں حضرت یحییٰ، وہ بھی ایک بہت بڑی نشانی بن کر آئے، اور خالو ان کے حضرت زکریہ علیہ السلام ہیں، عیسیٰ کے خالو ہیں سگے حضرت زکریہ. یہ سب بیت المقدس اللہ کے گھر کی خدمت میں معمور، اور دن رات عبادت بندگی میں، اور اسی بستی، انہی بستیوں میں، انہی علاقوں میں بنی اسرائیل کے، وہیں تبلیغ فرما رہے ہیں، وہیں یہ حضرات مبعوث ہوئے ہیں. حضرت زکریہ علیہ السلام کی اولاد نہیں تھی جیسا کہ مشہور ہے، قرآن مجید کا ذکر ہے، اور عمر اچھی خاصی ہو گئی تھی، کوئی اولاد تھی نہیں. انہیں ایک جانشین چاہیے تھا جو کہ ان کے علم اور ان کے فضل کو آگے سنبھالتا، ان کے سلسلے کو آگے بڑھاتا. اس سلسلے میں وہ اب رب سے امید لگائے بیٹھے ہیں، وہ بھی اور ان کی اہلیہ بھی، کہ کوئی جانشین عطا ہو، کوئی بیٹا عطا ہو ایسا جو میرا بعد میں کام سنبھال سکے اور اس سلسلے کو آگے بڑھا سکے. تو ایک موقع پہ انہوں نے دعا کی ہے، اور دعا کا ذکر یہاں آیا. اللہ نے بڑے پیار سے، بڑی محبت ذکر فرمایا، ذکر و رحمت رب کا عبدہ زکریہ، یہاں سے شروع ہوئی بات. یہ ذکر ہے جناب تیرے رب کی رحمت کا، تیرے رب کی رحمت کا، یہ تیرے رب کی رحمت آتا ہے تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو شامل کر دیا. اے محبوب، تیرے رب کی رحمت کا ذکر ہے، کہ تیرا رب کہنے میں کتنا پیار ہے، کیا نسبت ہے. دیکھیے اللہ کو اپنے محبوب کا کتنا لحاظ ہے، اور کہاں کہاں کس طرح نسبت دیکھو بیان بناتا. رب العالمین ہے، ساری کائنات کا رب ہے، ہر شے کا رب ہے، مگر تیرا رب کہنے میں ایک اور بات ہے جس کو وہ یہاں بیان بنوانا چاہتا ہے، کہ ان سے وہ تعلق ہے جو کسی اور سے تعلق نہیں ہو سکتا، ان کا وہ معاملہ ہے جو کسی اور کا نہیں ہو سکتا. ذکر و رحمت ربک عبدہ زکریہ، وہ بندہ جو زکریہ ہے اس پر رحمت ہوئی ہے، اور اس رحمت کا ہم ذکر کرتے ہیں. جب انہوں نے اپنے رب کو یاد کیا خفیہ طریقے سے، پوشیدگی میں دعا مانگی، اور یوں کہا آج بھی سے، دیکھیے دعا مانگنے کا انبیاء کا طریقہ، اے میرے رب، بے شک میری ہڈی ہو گئی کمزور، اور میرے بال ہو گئے سفید، بڑھاپا میرا چھا گیا ہے میرے اوپر.